غالب. ذکر اس پری وش کا اور پھر بیان اپنا، بن گیا رقیب آخر تھا جو رازداں اپنا. میں وہ کیوں بہت پیتے بزم غیر میں، یا رب آج ہی ہوا منظور ان کو امتحان اپنا. منظر ایک بلندی پر اور ہم بنا سکتے، عرش سے ادھر ہوتا کاش کے مکان اپنا. دے وہ جس قدر ذلت ہم ہنسی میں ڈالیں گے، بارے آشنا نکلا ان کا پاسباں اپنا. درد دل لکھوں کب تک، جاؤں ان کو دکھلا دوں، انگلیاں فگار اپنی خامہ خون چکا اپنا. گستے گستے مٹ جاتا آپ نے ابز بدلا، ننگے سجدہ سے میرے سنگے آستاں اپنا. تا کرے نہ غمازی کر لیا ہے دشمن کو، دوست کی شکایت میں ہم نے ہم زباں اپنا. ہم کہاں کے دانا تھے، کس ہنر میں یکتا تھے، بے سبب ہوا غالب دشمن آسماں اپنا.